मोबाइल में कुरान पढ़ सकते हैं? तलाक पर क्या बीवी को रख सकते हैं या नहीं? हम बिस्तरी करने के बाद मियाँ बीवी दोनों इकट्ठा गुस्ल कर सकते हैं। पैंट शर्ट पहनते हैं, क्या वो नमाज में पैंट को फोल्ड कर सकते हैं या? साहब कमेंट्स में कुछ सवाल आए हैं, उनका जवाब चाहता हूँ। पहला सवाल ये हसन ब्रादर पूछ रहे हैं, क्या गर्मियों में हाफ नेकर पहनकर बिस्मिल्लाह शरीफ या दुरूद पाक वगैरह पढ़ सकते हैं या नहीं? देखिए, हाफ नेकर अगर आपकी घुटनों से ऊपर है तो ये मर्दों के लिए जायज़ नहीं है, हराम है। क्योंकि सत्र में जो मर्दों की जो सत्र है ना, तो वो घुटनों से लेकर नाफ तक है। इतना हिस्सा मर्दों को ढांकना फ़र्ज़ है उनके ऊपर। तो अगर कोई इंसान हाफ आस्तीन पहने हुए है तो ये उसने गुनाह का काम किया, हराम काम किया, इसका वो सज़ावार गुनाहगार ख़ताकार होगा। लेकिन अगर वो अंडरवियर कोई बंदा पहने हुए और उसमें दुरूद पाक पढ़ रहा है या ज़िक्र अस्कार कुछ पढ़ रहा है तो उसको पढ़ सकता है। बहरहाल अदब के ख़िलाफ़ है, उसको चाहिए कि अपने आप को मुकम्मल तरह से सत्र को छुपाए, और जब मुकम्मल उसके कपड़े हो ना जिससे सत्र उसकी छुपी हो, उसके बाद इन चीज़ों को पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। बहरहाल नाजायज़ नहीं है, पढ़ सकते हैं, लेकिन वो घुटने खुलने का जो गुनाह है वो उसके ऊपर फिर भी बाकी रहेगा। जी जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अगला सवाल इमरान अली पूछ रहे हैं कि कोई औरत अगर रात को अपने शौहर के साथ हम बिस्तरी करती है बग़ैर गुस्ल किए, क्या घर का सारा काम कर सकती है? उसके लिए बेहतर यह है कि अगर नजिस कोई औरत या मर्द हो तो उनको चाहिए कि उसी वक्त गुस्ल कर लें। नहीं कर सकते हैं तो कम से कम फजर में किया जाए ताकि उनकी नमाज बाकी रहे, नमाज वो पढ़ सकें। और अगर किसी वजह से उनकी आंख नहीं खुली, 7, 8, 9 बज गया है, अब ये कंडीशन है कि बच्चों को चाय देना है या घर में हम लोगों को चाय पीना है, तो अगर कोई औरत नापाकी की हालत में कुछ काम कर रही है तो जायज़ है, कर सकते हैं, लेकिन बिला वजह गुस्ल में ताख़ीर करना ये बेहतर नहीं है और ये बल्कि जायज़ ही नहीं है। अगर नमाज आपकी छूट रही है ना तो फिर ताख़ीर करना ये जायज़ नहीं है। लेकिन अगर नमाज नहीं छूट रही है, ऐसे ही ताख़ीर हो गई खाना बनाने में, झाड़ू लगाने में, घर के काम करने में, तो कोई मसला नहीं है। औरत नापाकी की हालत में भी इन तमाम कामों को कर सकती है। हाँ, जहाँ तक मसला है पीरियड का कि वो नापाकी नजासत, तो वो एक अलग चीज़ है, वो औरत के साथ कॉमन है, वो है ही है, कंपलसरी है, तो ये अल्लाह की तरफ से। तो अगर कोई औरत पीरियड से है तो उसमें वो सारे काम बिल्कुल कर सकती है, कोई मसला नहीं है। नापाकी की हालत में अगर वो पीरियड वाली नापाकी में तो सारे काम कर सकती है। और अगर वो रात में हम बिस्तरी की जैसा कि सवाल है और सुबह उठकर अब उन्हें क्या करना चाहिए, तो उनके लिए बेहतर ही है पहले गुस्ल कर लें। गुस्ल नहीं किया है तो भी जो काम करेंगी उसमें कोई गुनाहगार नहीं होगी औरत, लेकिन बेहतर अफजल यही है कि पहले गुस्ल करे, तहारत हासिल करे। जी जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अगला सवाल शहनवाज भाई बिहार से पूछ रहे हैं कि मुफ्ती साहब मुझे समझ में नहीं आता कि अगर मेहंदी मर्द हजरात लगाएं तो उसका वज़ू नहीं होता, लेकिन वही मेहंदी अगर औरत लगाएं तो उनका वज़ू कैसे हो जाता है? 100% सवाल ही रॉन्ग है, बिल्कुल सवाल में ही दम नहीं है भाई। वज़ू हो जाता है नहीं हो जाता इसका मसला ही नहीं है। मर्दों को बिला वजह मेहंदी नहीं लगाना चाहिए, जायज़ नहीं है। औरतों के सिंगार मेकअप में मेहंदी औरतें लगा सकती हैं। मर्द हजरात जो शादी वगैरह में लगाते हैं उसके लिए जायज़ नहीं। हाँ, हाथों पैरों में अगर आका अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे तलबों में जलन रहती है, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेहंदी लगा लो। तो ज़ेब व ज़ीनत के लिए नहीं होना चाहिए। अगर दवा के तौर पे मर्द हजरात भी मेहंदी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़ेब व ज़ीनत के लिए उनको ये खिजाब लगाना, मेहंदी लगाना जायज़ नहीं है उनके लिए। औरतों के तो मेकअप में है, औरतों के लिए कोई मसला ही नहीं है, वो तो जायज़ ही है। बल्कि औरतों के लिए अच्छी चीज़ भी है कि वो मेहंदी को लगाएं, जबकि उनका नज़रिया सिर्फ अपने खाविंद या महरम के सामने ही आने का हो। तो बहरहाल ये है कि इसका वज़ू से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर कोई किसी आदमी ने मेहंदी लगाई है तो उसका जो गुनाह है वो उसके सर होगा, लेकिन अलबत्ता उसका वज़ू हो जाएगा। नाखूनी लगाना जायज़ नहीं है। अगर वो मर्द लगा ले, मर्द तो खैर नाखूनी नहीं लगाते हैं, औरतें लगाती हैं। अगर वो मर्द लगाएं या औरतें लगाएं, नाखूनी चूँकि एक परत बना देती है, नील पॉलिश होती है ना, वो परत बना देती है उसके ऊपर, आपकी उंगली के नाखून के ऊपर, तो उससे वज़ू का पानी जो होता है वो अंदर जव तक नहीं पहुँचता है, वो माने बन जाता है, रुकावट बन जाता है, पर्दा बना देता है वो नाखूनी। तो इसलिए जायज़ नहीं है। मेहंदी चूँकि कोई पर्दा नहीं बनाती है, मेहंदी लगी हो उसके बाद भी जब तक पानी पहुँच जाता है तो कोई मसला नहीं है। बहरहाल औरतों का ज़ेवर है, औरतों के ऊपर अच्छा लगता है, मर्दों के ऊपर अच्छा इसीलिए जायज़ नहीं है और उनके ऊपर अच्छा भी नहीं लगता है। आपको अच्छा लगेगा कि कोई मर्द हजरात अपने कपड़े पहनने के बजाय वो लेडीज़ सूट पहन लें, या वो कहीं जा रहे हैं तो वो नकाब पहन लें, अच्छा लगेगा, क्योंकि जिसका जो ज़ेवर है वही उसी के ऊपर वही अच्छा लगता है। जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अगला सवाल सरदार रफ़त पूछ रहे हैं कि मुफ्ती साहब जो लोग पैंट शर्ट पहनते हैं क्या वो नमाज में पैंट को फोल्ड कर सकते हैं या नहीं?
بہت سارے لوگ نوجوان طبقہ ایسا ہے کہ جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو ان کے پینٹ جو ہوتے ہیں وہ لمبے لمبے ہوتے ہیں، تو پینٹ کو فولڈ کر لیتے ہیں، کیونکہ ٹخنوں کو کھولنا سنت ہے، ٹخنے جو ہے نا ان کو کھولنا سنت ہے، تو ٹخنے کھولنا سنت ہے اور پینٹ کو فولڈ کرنا یہ مکروہ ہے، تو پینٹ کو فولڈ کرنا مکروہ ہے، سنت مکروہ کے مقابل زیادہ معنی رکھتی ہے، زیادہ حیثیت رکھتی ہے۔ تو اگر آپ مکروہ آپ عمل نہیں کر رہے ہیں تو سنت جاری ہے آپ کی۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اسے اتنے تمیزدار کپڑے سنت کے مطابق پہننا چاہیے تاکہ جس سے ٹخنے کھلے ہوئے ہوں، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ مکروہ کو انسان عمل کو کر رہا ہے تو اس سے سنت ادا ہو رہی ہے تو پھر وہ کر سکتا ہے، بہرحال پھر بھی اس کو چاہیے کہ اگر اوپر سے کھوس لے نا، فولڈ کر لے، تاکہ وہ نیچے کا جو لٹک رہا ہے پاجامہ یا پینٹ وہ اوپر آ جائے، تو یہ زیادہ بہتر ہے نیچے فولڈ کرنے سے، کیونکہ نیچے فولڈ کرنا مکروہ ہے، لیکن پھر بھی سنت اگر ادا ہو رہی ہے تو سنت ادا کرنے کے لیے فولڈ کر سکتے ہیں، پھر بھی اس کو چاہیے کہ وہ کپڑے ہی سنت کے مطابق سلوائیں، وہی زیادہ بہتر ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ اگلا سوال اعجاز حسین، السلام علیکم مفتی صاحب، ہم بستری کرنے کے بعد میاں بیوی دونوں اکٹھا غسل کر سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ہاں، میاں بیوی ہیں، جب میاں بیوی ساتھ میں ہم بستری کر رہے ہیں تو غسل بھی کر سکتے ہیں، ان کے اوپر کوئی ان کے لیے پردہ ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال اگر وہ بند جگہ پر ظاہر ہے غسل کریں گے، باتھ روم میں ہی غسل کیا جاتا ہے، تو برہنہ ہو کر میاں بیوی ایک ساتھ اکٹھا ہو کر غسل کر سکتے ہیں، لیکن شرم کے خلاف ہے۔ کیونکہ ایک دوسرے کے جو پرائیویٹ پارٹس ہیں، وہ ہسبینڈ وائف کو ایک دوسرے کے پرائیویٹ پارٹس سے کو دیکھنے سے بچنا چاہیے۔ ناجائز نہیں ہے لیکن پھر بھی دیکھنے سے بچنا چاہیے، شرم و حیا کے خلاف ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ پھر بھی نہانا جائز ہے لیکن بس شرم و حیا کے خلاف۔ جی جزاک اللہ۔ اگلا سوال مفتی صاحب، آفتاب خان، 2 طلاق پر کیا بیوی کو رکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے، 2 طلاق اگر کسی شوہر نے دے دیں تو اس کے بعد 1 طلاق ابھی باقی ہے، یعنی اس کے پاس ابھی ایک یہ اجازت ہے کہ وہ بیوی کے ساتھ رہ سکتا ہے، کیونکہ تیسری طلاق جب شوہر دے دے نا، قرآن نے کہا طلاق و مرتان، طلاقیں 2 ہیں، 2 مرتبہ، فَإِن طَلَّقَهَا، اگر اس کو تیسری بھی طلاق دے دی تو اب اس کے لیے حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ وہ اس کو اپنے ساتھ رکھے، کیونکہ تیسری اگر طلاق دے دی تو پھر بیوی جو ہوگی شوہر سے کے نکاح سے نکل جائے گی۔ بہرحال 2 طلاقیں اگر دی ہیں کسی شوہر نے تو وہ بیوی نکاح سے بھی نہیں نکلی ہے، طلاق مغلظہ نہیں ہوگی، تو بیوی جو ہے نکاح میں رہ سکتی ہے اور وہ نکاح میں رہے گی۔ لیکن اگر تیسری بھی طلاق دے دی نا تو پھر وہ نکاح ختم ہو جائے گا اور بیوی شوہر کے نکاح سے نکل جائے گی۔ جزاک اللہ۔ منا بھائی پوچھ رہے ہیں کہ مفتی صاحب، میں آرمی میں ہوں، مجھے ٹائم نہیں ملتا ہے مسجد میں بجماعت نماز پڑھنے کو، ڈیوٹی ختم ہونے کے بعد روم میں نماز پڑھتا ہوں، 5 وقت نماز کا وقت نہیں ملتا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ نماز پھر بھی ٹائم پہ پڑھنا چاہیے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اللہ فرما رہا ہے بے شک مومنوں پر ان کے وقت پر نماز پڑھنا فرض ہے۔ تو جو نماز کے لیے اگر ٹائم نہیں ہے تو پھر تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا۔ اللہ فرما رہا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنات اور انسان کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کریں، اور آج اس کی عبادت کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ صاحب آرمی میں ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ اجازت لے لیں، اور جو جیسے کھانا کھانے کی چھٹی مل رہی ہے 1 گھنٹہ، تو کہتے ہیں کہ بھائی ہم کھانا آدھے گھنٹے میں کھا لیں گے، اس کے 10 منٹ کے لیے ہمیں 10 منٹ کی چھٹی 2 بار چاہیے، عصر اور ظہر میں، تو آرام سے مل سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ نماز کو وقت پر پڑھنا ہی فرض ہے، نماز کو ادھر ادھر کر کے یہ پڑھنا جائز نہیں ہے کہ ایک ساتھ پڑھ لیں، اکٹھا پڑھ لیں، یا وہ پورے دن کی نمازیں اکٹھا کر کے رات میں پڑھیں، یہ نہیں ہے، بلکہ وقت پر ہی نماز پڑھنا فرض ہے۔ جی جزاک اللہ۔ اگلا سوال محمد شہزاد برکاتی پوچھ رہے ہیں مفتی صاحب، لاش کے 2 ٹکڑے ہو گئے ہیں تو کیا نماز جنازہ ہوگا یا نہیں؟ 4 ٹکڑے ہو جائیں تو بھی جنازہ ہوگا بھائی، وہ تو ٹکڑے انسان کے انتقال کے بعد اس کے لیے نماز جنازہ اس کی پڑھی جاتی ہے۔ اور نماز جنازہ ہے کیا؟ نماز جنازہ تو دعائے مغفرت ہے نا، تو دعائے مغفرت تو وہ 2 4 یا جیسے بھی انسان کسی بھی طرح سے اگر کسی کا انتقال ہو رہا ہے، مرڈر کر دیا گیا کسی کا، یا کسی کے 2 ٹکڑے ہو گئے، یا کچھ بھی لاش کا ہو گیا، بہرحال پھر بھی اس کے لیے نماز جنازہ ہے، کیونکہ نماز جنازہ جو ہے وہ نماز کوئی نہیں ہے، بلکہ وہ نماز جنازہ میت کے لیے دعائے مغفرت ہے۔ تو مغفرت کے لیے یہ تھوڑی ہے کہ اس میں بھی کوئی اس طرح سے کوئی انسان اگر انتقال کر رہا ہے تو اس کی پڑھی جائے گی، اور اس طرح سے کوئی انسان اگر انتقال کر رہا ہے تو اس کی نہیں پڑھی جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر بھی اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی۔ جی جزاک اللہ۔ اگلا سوال زرتاب خان، السلام علیکم مفتی صاحب، وعلیکم السلام۔ آپ میری شادی کے لیے اللہ پاک سے دعا کیجیے۔ اچھے خاصے ہیں بھائی، کیا ضرورت ہے، جن لوگوں کی شادی ہو گئی نا ان سے جا کر پوچھو۔ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ جو کھائے پچھتائے، ایسا لڈو ہے شادی جو کھائے پچھتائے جو نہ کھائے وہ پچھتائے، تو یہ بات بالکل پرفیکٹ ہے۔
لیکن ایک چیز ہے, یہ تو خیر میں نے ایسے ہی مزاحیہ طور پہ کہا, شادی کے بعد کی لائف بہت خوبصورت ہے. اگر انسان بیوی کو سنبھال لینا تو بہت زبردست لائف ہے. بیوی کو سنبھالنے کا مطلب یہ کہ بیوی کے حساب سے شوہر چلنے لگے تو اس کی لائف سیٹل ہے. اور بیوی کے حساب سے اگر وہ نہ چلا, بیوی کے حساب کا مطلب چلنے میں کوئی جورو غلام تھوڑی ہو جاتا ہے, آرام سے محبت سے پیار سے اس کی باتیں مانتا رہے, پھر دیکھو 2 ٹائم کی جگہ 4 ٹائم چائے بنا کے آپ کو دے گی. تو بیویاں بہت اچھی ہوتی ہیں بشرطے کہ شوہر ان کو سمجھنے والا ہو. شوہر ان کو جہاں نہیں سمجھ پاتے ہیں وہاں پر لڑائیاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو بہرحال میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان انصاف کی شادی کروا دے جلد سے جلد, اور بہترین نیک بیوی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. آمین اللہم آمین. اگلا سوال منا خواہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر کوئی بندہ کہہ دے کہ میں تم کو طلاق دے رہا ہوں اور نہ دے تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ اگر وہ یہ کہہ رہا ہے میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں تو اس کے پیچھے 2 مقصد ہیں. دے رہا ہوں مطلب کہ دی طلاق, دے رہا ہوں یہ جو میں بول رہا ہوں یہ طلاق دے رہا ہوں تو طلاق ہو جائے گی. اور وہ یہ کہہ رہا ہے طلاق دے دوں گا, ایسا نہ کرنا ورنہ دھمکی دے رہا ہے شوہر کہ ایسا مت کرنا ورنہ طلاق دے دوں گا تو طلاق نہیں ہوگی. اس نے کہا جاؤ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں تو طلاق ہوئی گئی نا, کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں دے رہا ہوں. اور دے رہا ہوں کا مطلب یہ کہ بعد میں دے دوں گا, اگر یہ اس کا مقصد ہے تو پھر طلاق نہیں ہوگی. تو پھر جب دے گا تو ہوگی. اس لیے یہ طلاق ہے بھائی, یہ کوئی چورن تھوڑی ہے جب چاہا پھانک لیا. یہ اس لیے بہت سوچ سمجھ کے یہ جملے انسان جب کوئی شوہر یہ طلاق کا جملہ زبان پہ لاتا ہے نا تو اللہ کا عرش ہل جاتا ہے. یہ تو ایک بہت ضرورت کے تحت یہ چیز ہے کہ اگر کسی طرح سے پٹری ہی نہیں کھا رہی ہے شوہر بیوی کو, یا بیوی شوہر سے اتنا عاجز ہیں کہ ایک دوسرے کو زہر دینے کو تیار ہیں, تو اس کے لیے ایک مسئلہ ہے کہ بھائی چلو ایک دوسرے کو زہر دے کے ختم مت کرو, مارو مت, بلکہ ایک دوسرے سے الگ ہو کے اپنی اپنی زندگی الگ گزار لو. اس لیے ہے طلاق, وہ بچوں کا تماشا بنا رکھا ہے. جب آپ دیکھو طلاق دے رہا ہوں یا طلاق دے دوں گا, یہ سب بیوی سے باتیں اچھی تھوڑی لگتی ہیں. بیوی سے آئی لو یو بولو, اچھی اچھی باتیں اس سے کرو, یہ تو دیکھو طلاق کی نوبت ہی نہیں آئے گی. لیکن یہ شوہر نہیں کر رہا ہے کیونکہ شریعت سے دور ہے. شریعت میں دیکھو نا کیسی میاں بیوی کو رہنے سہن کے طریقے کیا ہونا چاہیے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایک بات بتائی ہے, تو سنت پہ انسان عمل کرے. ان تمام چیزوں سے آج کل بہت زیادہ لوگ طلاق کی طرف بھاگ رہے ہیں, بہت زیادہ ڈیورس کی طرف بھاگ رہے ہیں. کیا ضرورت ہے یار, بعد میں پھر پچھتاتے بھی ہیں. تو اس لیے اپنے اوپر کنٹرول ہی سب سے بڑی جیت ہے. اگر کوئی انسان فتح پانا چاہتا ہے نا تو بس خود کو کنٹرول کرے, کہ ایک دم غصے میں آ کر انسان کہتا ہے ہم نے غصے میں دے دی. غصے میں نہیں, کسی نے کبھی ایسا کیا کہ مٹھائی لے کے آیا اور لانے کے بعد بیگم سے کہا کہ بیگم میں بڑا خوش ہوں آج تم منہ کھولو, اور جیسے ہی بیگم نے منہ کھولا وہ لڈو رکھنے کے بعد منہ میں کہے جاؤ میں نے تمہیں 3 طلاق دی. ایسا کوئی کرتا ہے؟ ظاہر ہے غصے میں ہی انسان طلاق دیتا ہے. تو یہی اصل مردانگی ہے آپ کی, یہی آپ کی, اسی کے اندر آپ کا جو مرتبہ ہے نا اسی کے اندر چھپا ہوا ہے کہ آپ غصے کے وقت کیسا بیہیو کرتے ہیں. بھائی انسان کا مائنڈ ریلیکس ہے تو اچھی باتیں کرے گا, اچھا بیہیو ہو گئی اس کا بیوی کے ساتھ. غصے میں تمہارا بیہیو بیوی کے ساتھ کیسا ہے یہ امپورٹنٹ ہے. تو اس پر ہمارا فوکس ہونا چاہیے اور شریعت پر عمل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے, اور ان جیسے جملوں کو زبان پہ بلا وجہ نہیں لانا چاہیے. جی جزاک اللہ. جلیس خان پوچھ رہے ہیں مفتی صاحب السلام علیکم, قبرستان کے اندر گھاس سکھانے کی دوا ڈال سکتے ہیں یا نہیں؟ بعض قبرستان میں ایسا ہوتا ہے کہ وہاں گھاس وغیرہ نکل آتی ہے, تو اب اس کا کیا کرنا چاہیے اور کیا کیا جائے. دیکھیے قبرستان 2 طرح کی ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہوتی ہیں کہ پنچایتی ہیں, یعنی اس میں ٹوٹل کوئی بھی اس میں تدفین ہو سکتی ہے کسی کی بھی. اور ایک پرسنل ایک خاندان کی قبرستان ہوتی ہے کہ یہ جو علاقہ ہے یہ فلاں فلاں خاندان کے لوگوں کا ہے. تو اگر وہ پنچایتی ہے, سرکاری زمین ہے یا وہ پنچایتی زمین ہے, اور یہ ہے کسی نے وقف کی ہوئی ہے کہ یہ وقف ہو گئی زمین, تو ایسی جگہ پر اگر گھاس وغیرہ نکل آئی ہے نا اور اس کو کاٹنے کی ضرورت پڑ رہی ہے, اتنی بڑی ہو گئی کہ وہاں پر کوئی جائے گا تو اس میں سانپ وغیرہ نہ آ جائیں یا کیڑے مکوڑے نہ ہوں, تو اگر ایسی کوئی ضرورت ہو تو اس کو کم کر سکتا ہے, کاٹ سکتا ہے. اس کا اگر وہ اسے گھاس کو بیچ رہا ہے تو اس کا پیسہ اسی قبرستان میں لگایا جائے گا. اور اگر کسی کی پرسنل وہ قبرستان ہے تو اس کے پیسے سے کو مسجد میں بھی لگایا جا سکتا ہے, اس کی اجازت سے, جو اس کا مالک ہے نا اس کی اجازت سے. بہرحال اگر زیادہ ضرورت پڑ رہی ہے کہ بہت بڑی بڑی گھاس وغیرہ ہو گئی تو اس کو کاٹ سکتے ہیں. بہرحال نہ کاٹنا زیادہ بہتر ہے, اس لیے کہ جو یہ چیزیں نا والنجم والشجر یسجدان, بوٹیاں اور درخت اللہ کو سجدہ کرتے ہیں. اور سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, جو چیزیں آسمان و زمین میں سب اللہ کا ذکر کرتی ہیں. تو یہ چیزیں بھی اللہ کا ذکر کرتی ہیں, اور قبرستان پر گھاس کھڑی ہوگی اللہ کا ذکر کرے گی تو کہیں نہ کہیں جو مرحوم ہے مردہ ہے اس کو بھی اس کا کچھ نہ کچھ اجر اور اس کی برکتیں مردے کو حاصل ہوں گی. اس لیے بلا وجہ نہیں کرنا چاہیے. کوئی وجہ آ رہی ہے, خاص ضرورت پڑ رہی ہے تو اس کو کاٹ سکتے ہیں, پھر اجازت ہے. جی شکریہ. ایم ڈی جیلانی, اگلا سوال ایم ڈی جیلانی پوچھ رہے ہیں کہ حضرت اگر جاب پر گھر سے باہر ہوں تو کیا ہاف شرٹ میں نماز
हो जाएगी? باہر ہو یا گھر کے اندر ہو ہاف شرٹ میں نماز ہو جاتی ہے، لیکن بہتر نہیں ہے اس کو پہننا، کیونکہ اللہ فرما رہا ہے کہ یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم، اے لوگوں جب مسجد آؤ نا، اللہ کے سامنے آؤ، نماز کے لیے آؤ تو اپنے آپ کو سوار کراؤ، تو اس لیے بڑا تمیز دار لباس انسان کو پہننا چاہیے۔ بہرحال ہاف آستین میں نماز ہو جاتی ہے، نماز تو ہو جاتی ہے لیکن بہتر نہیں ہے، بہتر یہی ہے کہ فل آستین پہن کر ہی نماز پڑھے، وہ شرم والا ایک اچھا لباس لگتا ہے اور باشرم لباس ہے۔ جی شکریہ۔ عطار بھائی پوچھ رہے ہیں، السلام علیکم مفتی صاحب، وعلیکم السلام۔ شوہر بیوی دونوں جھگڑے میں ایک دوسرے کو طلاق دے دیں تو دونوں پر کیا گناہ ہوگا؟ دونوں طلاق دے نہیں سکتے ہیں، یہ تو رائٹ صرف شوہر کے پاس ہے نا۔ اگر اللہ تعالیٰ یہ رائٹ عورتوں کو دے دیتا نا طلاق کا، کہ عورت جب چاہے اپنے شوہر کو طلاق دے، تو ایک دن میں 70 مرتبہ طلاق ہو رہی ہوتی، اسے کنٹرول ہی نہیں ہوتا، وہ 2 منٹ میں جب یہ کہہ رہی ہے چھوڑو چھوڑو مجھے نہیں تمہارے ساتھ رہنا ہے، تو وہ فوراً آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے نا، چونکہ عورت کا غصہ زیادہ ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ ایک دم تھوڑی دیر میں غصہ گھر کو اٹھا کے سر پہ رکھ لے گی، 2 منٹ میں ایک دم نارمل۔ تو یہ رائٹ صرف شوہر کے پاس ہے ڈیورس کا، کیونکہ شوہر سمجھدار ہوتا ہے، وہ جلدی طلاق کی باتیں نہیں کرتا ہے، عورتیں فوراً مطالبہ طلاق کر دیتی ہیں، تو جو مطالبہ کر رہی ہے اگر اس کو یہ رائٹ ہوتا تو 1 منٹ میں دے دیتی نا۔ تو شوہر ہی طلاق دیتا ہے، ڈیورس دیتا ہے، بیوی 70,000 مرتبہ بھی کہہ دینا تو بھی کچھ نہیں ہوگا۔ شوہر ہاں وہ بیوی مطالبہ طلاق کر سکتی ہے، خلا لے سکتی ہے، وہ الگ طریقہ ہے کہ اگر بیوی تنگ آ گئی بہت زیادہ، جس میں شریعت نے اجازت دی ہوئی ہے جہاں پر، تو وہاں پہ خلا مانگ سکتی ہے، ٹھیک ہے، پھر بھی شوہر ہی ادھر سے ڈیورس دے گا تو طلاق ہوگی۔ اور خلا مطلب یہ جنہوں نے نکاح کیا قاضی وغیرہ، وہ اس کے ذریعے سے ایک لمبا سسٹم ہے، انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تو بہرحال یہ ہے کہ طلاق جب شوہر دے گا تو ہی ہوگی، بیوی کو رائٹ نہیں ہے کہ وہ شوہر کو طلاق دے۔ جی جزاک اللہ۔ عالم خان، اگلا سوال عالم خان پوچھ رہے ہیں کہ مفتی صاحب اگر کوئی قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائے اور وہ قسم پوری نہ ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ قسم اگر کسی نے کھائی ہے تو اس کا قرآن مقدس کی قسم کھانے کا ایک کفارہ ہے، وہ کفارہ یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے، یا ایک جگہ 60 مسکینوں کا ذکر آتا ہے، یا روزے آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر کسی انسان نے قرآن مقدس کی قسم کھا لی ہے تو بہرحال یہ گناہ ہے، غیر اللہ کی قسم کھانا جائز نہیں ہے، نہیں کھانا چاہیے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی انسان قسمیں کھا رہا ہے تو وہ نہیں مانی جائیں گی، وہ مانی ہی نہیں ہے، ان کی مانتا نہیں ہے، اماں کی قسم، ابا کی قسم، یا کوئی قسم دلا رہا ہے اس کی بھی کوئی شریعت میں حیثیت نہیں ہے۔ اگر یہ ہو جائے نا کہ کسی نے کسی کو قسم دلا دی اور وہ چڑھ گئی، تو میں آپ کو پھر قسم دلا رہا ہوں کہ آپ کو اپنے اماں ابا خاندان کی قسم ہے، اپنا گھر ہمارے نام کر دیں، آپ کر دیں گے؟ یہ قسم نہیں ہے، یہ بلا وجہ کی بات ہے، اور اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی قسم کھانے کی اجازت ہی نہیں ہے۔ بہرحال قرآن بیچ بیچ میں قسم کھانا، بیچ میں لانا باتوں کے، یہ انسان کے لیے جائز نہیں ہے۔ بہرحال پھر بھی اس کا کفارہ یہی ہے کہ وہ ایسا کرے، نہیں کر رہا ہے تو پھر نہیں کرنے کی وسعت ہے تو پھر صدق دل سے اللہ سے معافی مانگے اور توبہ کرے اللہ کی بارگاہ میں۔ جی جزاک اللہ۔ محمد نسیم الدین کہہ رہے ہیں جزاک اللہ مفتی صاحب، آپ ہمارے رہنما ہو، آپ کے ذریعے ہم سیدھے راستے پر ہیں انشاءاللہ، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ بہت کم ایسے لوگ آتے ہیں جو مطلب ایسی بھی کمنٹ کرتے ہیں جس میں ہماری انہیں فکر ہوتی ہے، ورنہ بس لوگ سوال ہی پوچھ رہے ہوتے ہیں اور ہم ان کے جواب دینے بھر کے ہیں۔ اگلا سوال ہنسی لور پوچھ رہے ہیں کہ مفتی صاحب جنازے کی نماز میں کون کون سی دعائیں پڑھنا چاہیے؟ مفصل طریقے سے بیان۔ مفصل کا تو وقت نہیں ہے کیونکہ کمنٹ باکس چل رہا ہے، سوالوں کے بس جواب ہی دے رہا ہوں، تو اختصار کے طور پہ یہ ہے کہ جو ہم نماز جنازہ پڑھتے ہیں وہ بھی ایک دعا ہی ہے، اور اس میں جو پڑھا رہا ہوتا ہے نا امام، وہ ساری دعائیں پڑھ رہا ہوتا ہے۔ اللہم اغفر لحیتنا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا، نے یہ کہ اللہ ہمارے مرحوم کی بخشش فرما دے، اس کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے، بچہ ہے تو اس کے لیے الگ دعا ہے، بچی ہے تو اس کے لیے الگ دعا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نماز جنازہ جو ہے یہ خود دعا ہے، کون کون سی دعا کرنا چاہیے یہ تو آپ جیسے چاہیں دعا کر سکتے ہیں، یہ تو آپ کو رائٹ ہے، لیکن یہ جو طریقہ ہے نماز جنازہ میں اس کے علاوہ یہ تو ایسے ہی پڑھنا ہے جیسے دعا ہے، یہ نماز جنازہ کا طریقہ وہی ہے، اس میں وہی پڑھا جائے گا جو دعا ہے۔ باقی اس کے علاوہ آپ اپنے مرحوم کے لیے کسی بھی طرح سے اس کی کوئی بھی دعا آپ پڑھ سکتے ہیں کہ اللہ ہمارے مرحوم کی بخشش فرما، اردو میں پڑھ سکتے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا پڑھ سکتے ہیں، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، مرحومین کے لیے یہ دعا ہے، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ نماز جنازہ بھی ایک دعا ہے، لیکن اس میں صرف وہی پڑھ سکتے ہیں نا جو اذکار مسنونہ سے ثابت ہے، تو اس میں وہ جو دعائیں ہیں خصوصی طور پہ نوجوان کے لیے اور الگ دعا ہے، اور مرد عورت یعنی جو بالغ ہوں
बालिग मर्द औरत के लिए अलग एक दुआ है, अल्लाह मग़फ़िर लिहय्यतिना व मय्यतिना व शाहिदीना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना, तवील दुआएं। और लड़कों के लिए, बच्चों के लिए, जो नाबालिग बच्चे हैं उनके लिए एक अलग दुआ है जो हम नमाज जनाजा के असल तरीके में जो दुआएं मौजूद हैं, शामिल हैं। जी जज़ाकल्लाह। अगला सवाल मुफ्ती साहब जब्बार खां पूछ रहे हैं कि मुफ्ती साहब क्या मर्द मेहंदी लगा सकते हैं या नहीं? मर्द को मेहंदी नहीं लगाना चाहिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जगह इजाज़त दी है कि अगर एक शख्स ने आगे कहा ना कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैरों में जलन होती है, उसने अपने पैरों की जलन की शिकायत की, तो दवा के तौर पे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेहंदी लगाओ, उसमें शिफा है, क्योंकि उसमें ठंडक मिलेगी तो उससे शिफा है। तो मजबूरी के तहत लगा सकते हैं। शोबाजी में लगाना मर्दों के लिए मेहंदी जायज़ नहीं, वो एक औरतों का जेवर है, तो उन्हीं के ऊपर अच्छा लगता है, जो जिसकी चीज़ होती है वो उसी पर अच्छी लगती है। जी जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। मैं बेंगलोर से महबूब बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल यह है कि जैसे मैं वाइफ को धमकी देता हूँ कि मैं तलाक दे दूँगा, तो उसको तलाक होता है या नहीं? पहली बात तो ये है कि धमकी दिया ना करें, धमकी देना अच्छी बात नहीं है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि अगर किसी ने कहा है कि मैं तलाक दे दूँगा, तो ये कहने से तलाक नहीं होगी जब तक कि ये ना कहे कि मैंने तुम्हें तलाक दी, ठीक है। तो दे दूंगा एक धमकी है, बहरहाल धमकियाँ भी बीवी को थोड़ी, यार बीवी को धमकी देने का क्या मतलब है? बीवी को ऐसी चीज़ है जिसे धमकी दी जाए, तो बहरहाल ये मेरे ख्याल से बिल्कुल बहुत ही जो कमज़र्फ लोग होते हैं ना, वो बीवियों को धमकी देते हैं। उनके साथ तो प्यार मोहब्बत से अच्छा सलूक करना चाहिए। बीवियों को धमकियाँ नहीं दी जाती हैं, बल्कि उनको तोहफे तोहफ़े दिए जाते हैं, ठीक है। बहरहाल अगर किसी ने कहा है कि शौहर ने कहा है कि मैं तलाक दे दूँगा, इससे तलाक नहीं होगी, लेकिन ऐसे जुमले कहने से बचना चाहिए। जी जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अगला सवाल वक्कास सलीम पूछ रहे हैं मुफ्ती साहब के वुज़ू के बाद पेशाब के कतरे आते हैं, वुज़ू टूट जाता है और क्या कपड़े भी नापाक हो जाते हैं? वज़ू करने के बाद कुछ लोग जैसे खड़े होते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो पेशाब करने के बाद खड़े होते हैं तो भी उन्हें लगता है ख़तरे आ गए। किसी इंसान ने वज़ू किया, खड़ा हुआ, तो उसे लगा पेशाब के ख़तरे आ गए। तो इसमें कंडीशन देखी जाएगी कि जो ऐसा शख्स है ना जिसको वज़ू करने के बाद पेशाब के क़तरे आ रहे हैं, तो ये देखा जाएगा कि वो जो पेशाब के क़तरे आते हैं उसकी दो वजह होती हैं। एक वजह तो ये है कि इंसान का जिसका मसाना कमज़ोर होता है ना, तो उसको पेशाब वगैरह के क़तरे आते हैं, तो उसको तो अच्छे हकीम से रब्ता करना चाहिए। कुछ लोगों को एंजाइटी होती है, कुछ लोगों को लगता ही है कि यार हमें पेशाब के क़तरे आ गए। अक्सर नौजवान तबके को लगता, महसूस हो रहा है पेशाब के क़तरे आ गए, तो पहले वो चेक करे, अगर नहीं आए हैं तो टेंशन न ले, और अगर फिर भी आ गए तो उसको चाहिए, अगर लग रहा है ऐसा कि पेशाब के कतरे आ गए, तो अपने जहन का फतूर दूर करने के लिए पानी का छींटा लेकर रुमाली पर मार ले। तो गर्चे पेशाब के कतरे ही क्यों ना आए हो ना, तो भी कोई मसला नहीं है। अगर किसी इंसान को बीमारी है पेशाब के कतरे आने की, तो और बार बार आ रहे हैं, मतलब वो अभी वजू किया खड़ा हुआ फिर आ गए, फिर वजू किया खड़ा हुआ फिर आ गए, खड़ा हुआ वजू बैठा फिर आ गए, नमाज पढ़ रहे रुकू से खड़े हुए फिर लगा आ गए, तो कोई मसला नहीं, नमाज हो जाएगी। कभी आ गया महीने दो महीने में आपको लगा कि भाई वजू करके खड़े हुए पेशाब के कतरे आ गए, तो फिर आपको चाहिए कि वो फ़ौरन ही उतनी जगह धोएं या पजामा या अंडरवियर चेंज करें, उसके बाद फिर से वजू करें। अगर कभी कभी ऐसा हुआ है, ये रोज़ाना ही ऐसा हो रहा है, तो ये एक बीमारी है, तो फिर कोई मसला नहीं है। और अगर शक वहम है तो भी कोई मसला नहीं, पानी का बहरहाल छींटा लेकर रुमाली पर मार ले और नमाज पढ़े, जायज़ है। अगर ऐसा हमेशा होता है तो बीमारी है तो, लेकिन कभी ऐसा हो गया तो फिर उसमें चेंज करना चाहिए या धोना चाहिए उतनी जगह को, दोबारा से भी फिर उसको वजू करना पड़ेगा। जी जज़ाकल्लाह। अकरम अहमद, अगला सवाल अकरम अहमद पूछ रहे हैं कि क्या मोबाइल में कुरान पढ़ सकते हैं या नहीं? मोबाइल में कुरान पढ़ने का हुक्म ऐसे ही है जैसे रियल में सामने आप हाथों में कुरान लेकर पढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप जिस कुरान को हाथों में लेकर पढ़ रहे हैं ना, तो जैसे ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, उसको नहीं छू सकते मगर पाक लोग, बगैर वजू के आप कुरान को नहीं छू सकते हैं। इसी तरह से मोबाइल में जो आप कुरान पढ़ रहे हैं ना, उसको भी बगैर वजू नहीं पढ़ सकते हैं, मतलब उसको टच नहीं कर सकते हैं। और जाहिर है कि मोबाइल में बगैर टच किए ना आप पन्ना पलट पाओगे, वरक उलट पाओगे, और ना आप उसको जल्दी आराम से पढ़ सकते हैं। पीछे की साइड से बगैर वजू के पढ़ सकते हैं, जहाँ सामने दिख रहा है उस पर उंगली नहीं लगा सकते। आप कहेंगे भाई वो कुरान थोड़ी है, वो तो मोबाइल है। तो भाई जाहिर सी बात है, कुरान भी तो कुरान थोड़ी होता है, वो तो उसके अंदर वो कागज़ होता है, उसके ऊपर लिखा हुआ आ गया, इसी के लिए वो कुरान हो गया, हम उसकी इज्जत कर रहे हैं। जो कुरान के हर्फ हैं, सादे कागज़ पे आप लिख दो, ये कॉपी आप पकड़े हुए हैं, सादा कागज़ लीजिए और इस पर कुरान की आयत लिख दो, अब उसको आप बगैर वजू नहीं छू सकते, क्योंकि कुरान लिख गया है। इसी तरह से जब तक वो मोबाइल था कुछ नहीं, जब तक वो
कुरान दिख नहीं रहा था ना, वो पीडीएफ में था, जब तक कोई मसला नहीं, आपने उसे ओपन कर दिया, अब वो सामने नजर आ रहा है, तो अब उस पर भी वही हुक्म लगेगा जो कुरान आपके पढ़ने में लगेगा। तो बगैर वजू, बाज उलमा कहते हैं, बाज कहते हैं कि इजाजत है, बहरहाल जो ज्यादा सही कौल है ना वो यही है कि बगैर वजू के मोबाइल में भी कुरान पढ़ने से बचना चाहिए, क्योंकि आप उसको टच कर रहे हैं तो वो भी उसी जुमरे में आएगा, क्योंकि कुरान के जो हर्फ दिख रहे हैं ना, आप उसको टच कर रहे हैं, उसको छू रहे हैं। तो बहरहाल पढ़ना जायज़ है, लेकिन इसी तरह से जैसे कुरान को हाथ में लेकर इसी तरह से बावजू होकर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है उसको। जी जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अगला सवाल शोएब अफजाल सवाल कर रहे हैं कि क्या हिंदू के ऊपर फूंक मार सकते हैं या नहीं? अगर बाज़ लोग, ऐसा होता है बाज़ मरतबा हमारे पास बहुत ज़्यादा मरीज़ आते हैं, सभी आते हैं, मुस्लिम गैर मुस्लिम और हर तरह के, सिख आते हैं, पंजाबी आते हैं, तो उनके ऊपर जहाँ तक दम करने का सवाल है, तो एक मरतबा एक साहबी जा रहे थे ना, उनके साथ और भी साहबे किराम थे, एक शख्स था तो उसको किसी सांप या बिच्छू वगैरह ने डस लिया था, तो वो बेहोश हो गया था, बड़े बड़े डॉक्टर खड़े हुए थे, हकीम, लेकिन वो होश में नहीं आया। तो एक साहबी से लोगों ने कहा कि आप कुछ पढ़ के दम कर दो, तो उन्होंने जैसे ही कान में फूंका ना, तो वो होश में आ गया। तो उसने 40 बकरियां गिफ्ट की उनको। तो ये लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हुक्म है इस पर जो मुझे गिफ्ट में ये 40 बकरियां दी हैं? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तुम्हारे लिए जायज़ है, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो बहरहाल गैर मुस्लिम पर, मुस्लिम पर, हर इंसान पर ही शिफा के तौर पे, शिफा के लिए कि इसको फ़ायदा हो, तो आप कुरान मुक़द्दस की आयत को पढ़ के उसके ऊपर दम कर सकते हैं, फूंक सकते हैं, ताकि उसको शिफा मिल जाए। तो शिफा की नीयत से आप फूंक सकते हैं पढ़ के। जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अगला सवाल मुमताज़ अली, अस्सलामु अलैकुम मुफ्ती साहब, मेरी अम्मी बहुत परेशान है, 20 साल से उनको हर जगह दिखा लिया लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। आपको काफ़ी दिनों से कमेंट्स कर रही हूँ कि कोई जवाब नहीं दिया, तो बताएं मैं क्या करूँ? अब ये प्रॉब्लम इनको लिखना चाहिए थी कि प्रॉब्लम क्या है। अगर कोई असरात वाला मसला है या कोई जन्नात का, या जो हो जाते हैं नज़र बद वगैरह, नज़र बद होते हैं ज़्यादातर लोगों को, इसकी अगर अमलियात की मसला है, अगर यूपी कानपुर से हैं तो मैं यही कहूँगा कि मकनपुर शरीफ आ जाएं, डिस्ट्रिक्ट कानपुर यूपी में, और अगर वहीं पर कोई अच्छा आमिल मिल जाए तो उसको दिखा लें। और अगर फिर भी वालदा बीमार हैं, इस किस्म का अगर कोई मसला है ना, तो फिर 11 मरतबा, 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, 11 मरतबा सूरह फातिहा, फिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ के पानी पे दम करके उनको पिलाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा फ़ायदा होगा, उनको शिफा मिलेगी। आप हजरात इसको सुनने के बाद जो भी सवाल करना चाहते हैं वो कमेंट्स बॉक्स में सवाल कर सकते हैं।